لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. انتهائي قابل قدر، لائق التكريم، سامعین محترم، اس سے قبل کہ میں اپنی گزارشات کو پیش کروں، ادب سے گزارش ہے، مومن وہ ہوتا ہے جس کو ایک مرتبہ کہہ دیا جائے تو اس کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے. قرآن مجید کی آیت ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ اخذت العزة بالاسم. اور قرآن مجید میں دوسرا راز بیان کیا ہے، وہو الد الخصام، جھگڑالو اور جو ضدی انسان ہوتا ہے اس کی تبدیلی کی گنجائش نہیں ہوتی. اگر یہ سپیکر نہ بھی لگایا جائے تو آواز تو پہنچے گی نا آپ تک. میں ادباً گزارش کروں گا، ان ساتھیوں کو یا تربیت دی جائے، یہ دوسروں کا جمعہ بھی ضائع کرتے ہیں اور پریشانی کا بھی سبب بنتے ہیں. میں ایک دیہاتی انسان ہوں، بار بار کہنے کے باوجود ان کو عقل نہیں آئی، اس لیے یہاں سے اٹھیں اور پیچھے چلے جائیں. قاری صاحب آگے آئیں اور سپیکر کو ٹھیک آ کے کریں. دین کی بات سمجھانا مقصود ہوتا ہے، صرف بولنے کے لیے میں کبھی نہیں آیا، لیکن متعدد بار کہنے کے باوجود عقل ان کی ابھی تک درست نہیں ہوئی کہ یہ کم از کم سپیکر کو چھیڑنے سے باز آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جب کسی کو کہہ دیتے تو ان کو اثر ہو جاتا تھا، پوری زندگی گزر جاتی، اس میں تبدیلی نہیں آتی تھی. آپ پیچھے تشریف لے آئیں، آواز کو بلند کریں. شاباش. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدَى، انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کو ہم نے بیکار بنایا ہے؟ نہیں، بیکار نہیں بنایا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اس کی زندگی کا ایک مقصد ہے، وہ ہے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے.
اور تیسری آیت میں فرمایا لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا. چوتھی آیت میں فرمایا واحل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ تعالیٰ نے بیع و شراء کو، خرید و فروخت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے. اور پانچویں جگہ فرمایا رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. اصل مومن وہ ہے جن کو اللہ کے ذکر سے، نماز سے، زکوٰۃ سے تجارت غافل نہیں کرتی. آج کے ہمارے اس خطبے کا موضوع اور ہماری گفتگو کا محور تجارت کسے کہتے ہیں، تجارت کی فضیلت کیا ہے اور تجارت کے اصول کیا ہے، ان تین نکات کو آج ہم بیان کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اقتربت الساعة، لوگوں قیامت قریب آ گئی. ولا يزداد الناس على الدنيا الا حرصا، اور جوں جوں قیامت قریب آ رہی ہے لوگوں کے حرص مال و دولت پہ زیادہ ہو رہی ہے. ولا يزدادون من الله الا بعدا، اور جس طرح قیامت قریب آ رہی ہے انسانیت اللہ سے دور ہو رہی ہے. دوسری روایت بھی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے، جیسے کہ پہلی روایت تھی. اعلموا انہ لیس منکم من احد الا مال وارثه احب الیہ من ماله، لوگو قیامت کا قرب جب ہوگا، قیامت جب قریب آئے گی تو لوگوں کو اپنا مال پسند نہیں ہوگا، دوسروں کا مال زیادہ پسند ہوگا. صحابہ نے پوچھا یہ کیسے؟ فرمایا مال کما قدمت ومال وارث کما اخرت، تیرا مال تو وہ ہے جو تُو نے کھا لیا، جو تُو نے پہن لیا، جو تُو نے اللہ کی راہ میں دے دیا. وَمَا نُوَارِسِكَ مَا أَخَّرْتَ، اور تیرے وارثوں کا مال وہ ہے جو تُو چھوڑ کے جائے گا. ہر شخص کو وارثوں کا مال زیادہ پیارا لگتا ہے، اپنا مال پیارا نہیں لگتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنو سلیم کے ایک شخص صحابی بیان کرتے ہیں ان اللہ تعالی یبتل العبد فیما اعطاہ ایاہ، اللہ تعالی جب کسی کو مال دیتے ہیں تو پھر آزماتے بھی ہیں. فَإِن رَضِيَ مَا قَسَّمَ اللَّهُ لَهُ، جو کچھ اللہ نے دیا ہے اگر وہ اس پہ راضی ہو جائے بُورِكَ لَهُ فِي، پہلا انعام اللہ تعالیٰ اس میں خیر و برکت نازل فرما دیتے ہیں راضی ہونے کے لئے. وَوَسَّعَهُ، اور دوسری بات وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس میں وسعت پیدا فرما دیتے. فَإِن لَمْ يَرْضَ، اور اگر وہ اللہ کے دیے ہوئے پہ راضی نہیں ہوتا، پہلی آزمائش لَمْ يُبَارَكْ لَهُ فِي، وہ جتنا بھی لے لے برکت سے خالی ہوگا. وَلَمْ يَزِدْ عَلَى مَا كُتِبَ لَهُ،
وہ جتنا مرضی واویلا کر لے ملے گا اس کو وہی جو اس کے رب نے لکھا ہے، اس سے زیادہ نہیں ملے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چوتھی روایت میں فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، یأتی علی الناس زمان، ایک ایسا وقت آنے والا ہے، لا يبالي المرء ما اخذ من امن الحلال ام من الحرام. قیامت کے قریب لوگوں کو پرواہ ہی نہیں ہوگی جو مال میرے پاس آ رہا ہے یہ حلال کا ہے کہ حرام کا ہے، تمیز ختم ہو جائے. رطب و یابس، یہ رطب و یابس صحیح اور سقیم کی کوئی امتیاز نہیں رہ جائے. لوگ حلال اور حرام کی تمیز ختم کر بیٹھے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ایک مسلمان اگر گھر سے نکلتا ہے، سلف صالحین نکلا کرتے تھے، آج بھی لوگ گھروں سے نکلتے ہیں، لیکن نکلنے نکلنے میں فرق ہے. خرج يسعى على ولده صغارا، جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اگر وہ گھر سے نکلتا ہے حلال کمائی کے لیے، حلال لقمے کے لیے اپنے ان بچوں کے لیے، فہو فی سبیل اللہ، یہ اللہ کی راہ میں نکلتا ہے. وَإِن كَانَ خَرَجَ يَسْعَى عَلَىٰ أَبَوَيْنِ شَيْخَيْنِ كَبِيرَيْنِ فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اگر اس کے گھر میں بوڑھے والدین ہیں، ان کے لیے حلال توشہ لینے کے لیے نکلا ہے، تو یہ اللہ کی راہ میں ہی نکلا ہے. وَإِن كَانَ خَرَجَ يَسْعَى عَلَىٰ نَفْسِ يُعِفُّهَا فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اگر وہ اپنے نفس کو پاک دامن بنانے کے لیے گھر سے نکلا ہے، تو یہ بھی اللہ کی راہ میں ہی نکلا ہے. وَإِن كَانَ خَرَجَ يَسْعَى رِيَاءً وَمُفَاخَرَةً، اور اگر نہ تو اولاد کے لیے نکلا ہے، نہ والدین کے لیے نکلا ہے، نہ اپنے آپ کو پاک دامن بنانے کے لیے اور عفت والا بنانے کے لیے نکلا ہے، بلکہ ریاکاری کے لیے نکلا ہے، لوگ دیکھیں، مفاخرہ اور فخر اور گمند اور غرور کے لیے نکلا ہے، فہو فی سبیل الشیطان، وہ شیطان کے راستے پہ نکلا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پانچ روایتوں کی روشنی میں گویا کی تجارت کے چند کارنر اور زاویے اللہ کے رسول نے بیان کر دیے. یہی وجہ ہے سلف صالحین جب گھر سے نکلتے تو ان کی بیویاں دروازے تک ان کو الوداع کرنے آتی، آج یہ چیز نہیں ہے. صرف الوداع نہیں، بلکہ گھر سے باہر بھجواتے وقت کہتی، استودعکم اللہ دینکم وامانتکم وخواتیم اعمالکم، تین باتیں. سب سے پہلی چیز، میں تمہیں اللہ کی سپرد کرتی ہوں تیرے دین کو، تم واپس آؤ تو تمہارے دین میں کوئی بگاڑ نہ پیدا ہو. وامانتکم، دوسری چیز میں اللہ کی ضمانت میں دیتی ہوں، تیری امانت و دیانت میں کوئی فرق نہ آ جائے. وخواتم اعمالکم، اور تیسری بات، شاید تیری میری آخری ملاقات ہو، اگر تیرا خاتمہ بھی ہو تو خاتمہ بھی خیر اور ایمان پہ ہو. اور وہ دعا دیتا جانے والا، استودعک اللہ الذی لا تضیع ودائع، میں بھی تمہیں اللہ کی ضمانت میں دے کے جا رہا ہوں،
جو اللہ کی ضمانت میں چلا جائے وہ کبھی ضائع نہیں ہوا. پھر وہ نیک عورت کہا کرتی تھی اِيَّاكَ وَكَسْبَ الْحَرَامُ فَإِنَّا نَصْبِرُ عَلَى الْجُوعِ وَالضُّرِّ وَلَا نَصْبِرُ عَلَى النَّارِ. اے جانے والے حرام سے بچ جانا, حرام کما کے نہ لانا. میں اور میرے بچے بھوک برداشت کر سکتے ہیں, تنگی برداشت کر سکتے ہیں, لیکن حرام لقمے کی وجہ سے کل قیامت کو جہنم کی آگ برداشت نہیں کر سکیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے صحابہ کرام کی تربیت انہی زاویوں پہ کی تھی. قرآن مجید کے اندر 9 مرتبہ لفظ تجارت استعمال ہوا ہے, اور تجارت کس کو کہتے ہیں؟ عبارت عن شراء شيء ليباع بربح, کسی چیز کو خریدا جائے اس نظریے سے کہ میں پروفٹ کے ساتھ آگے اس کو بیچ دوں گا. دوسرا لفظ استعمال ہوتا ہے بیع, اس کو بیع و شراء بولتے ہیں. وأحل الله البيع وحرم الربا, اللہ نے سود کو حرام کیا ہے اور خرید و فروخت کو حلال کیا ہے. اور بیع کس کو کہتے ہیں؟ نقل ملک الى الغير بثمن, ایک چیز میری ملکیت میں ہے, یہ چیز میں دوسرے شخص کی ملکیت میں دے دیتا ہوں, بثمن اس کے بدلے قیمت لے لیتا ہوں. ان دونوں تعریفوں پہ غور کیجیے. لفظ بے قرآن مجید میں 15 مرتبہ استعمال ہوا ہے. شراء قرآن مجید میں 25 مرتبہ استعمال ہوا ہے. وشروه بثمن بخس دراہم معدودہ, یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو چند درموں کے بدلے عزیز مصر نے خرید لیا تھا. چوتھا لفظ قرآن مجید نے ابتغاء کا لفظ بولا ہے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب جمعے کی نماز ہو جائے. اصل میں مکہ اور مدینہ کے اندر بازار اور منڈیوں تو تھی, یہ عکاظ منڈی, مجنہ منڈی, بازار, ذوالمجاز. مسلمان اسلام سے پہلے بھی لوگوں کا یہ بازار معروف تھا. مسلمانوں نے سوچا کہ اب اسلام آ گیا ہے تو بازار میں نہیں جانا. اللہ نے یہ قرآن کی آیت اتار دی, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب نماز پڑھی جائے. فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, تم زمین میں پھیل جاؤ. وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ, اور اللہ کے فضل کو تلاش کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین پیش کیا ہے اس دین کی 3 اوصاف کبھی نہ بھولیے گا. پہلا وصف, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, یہ دین نعمت بھی ہے اور کامل اور مکمل بھی ہے, کوئی نقص نہیں. دوسرا دین کا وصف, یہ دین زندگی کے تمام زاویوں کا احاطہ کرنے والی تعلیمات دیتا ہے, یہ دین ناقص نہیں کہ اس کے پاس کسی چیز کا حل نہیں. اس لیے اللہ تعالی نے فرمایا, کہہ دو انی رسول اللہ الیکم جمیعا, یہ دین انٹرنیشنل دین ہے, کسی خاص علاقے کے لیے, کسی خاص قبیلے کے لیے, کسی خاص جماعت کے لیے, کسی خاص قوم کے لیے نہیں, بلکہ یہ عالمی دین. اور تیسرا وصف, بعثت بالحنیفیت السبع, سب سے آسان دین ہے تو وہ دین اسلام ہے. کیسی آسانی؟ صرف 2 باتیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جب کوئی قوم جو تھی اگر وہ دل میں کوئی خیال برا لاتی, عزم کر لیتی تو ان پہ عذاب نازل ہو جاتا. اللہ نے اس دین کی آسانی کہہ دی,
إن الله تجاوز عن أمتي عما حدثت به نفسها حتى تعلم أو تتكلم. اللہ کے رسول فرماتے ہیں میری امت کے لوگ جو بھی سوچتے ہیں جب تک زبان پر نہ لے آئیں جب تک عمل نہ کر لیں ان کا مؤاخذہ نہیں ہوگا. پچھلی قوموں کو معبد خانے میں جا کے نماز پڑھنی پڑتی تھی اور اس امت کے لیے آسانی. ایما رجل ادرکته الصلاه فلیصلی. ساری زمین کو اللہ نے پاکیزہ بنا دیا ہے, جہاں بھی نماز کا وقت آئے پڑھ لو, نماز اللہ قبول کرے. پچھلی قوموں کے جسم پہ اگر پیشاب کے قطرے لگ جاتے تو وہ قربہ بالمقاریض, وہ کپڑا بھی کاٹ دیتے اور گوشت بھی کاٹ دیتے. سوچئے اس امت کے لیے آسانی, پانی بہا دو, کپڑا بھی پاکیزہ اور جسم بھی پاک. تین وصف کبھی نہ بھولیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تجارت, کمائی کرنا, سب سے پاکیزہ لقمہ وہ ہے جو انسان خود کما کے کھاتا ہے. رافع ابن خدیج رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اطیب الکسب عمل الرجل بیدی, سب سے پاکیزہ لقمہ وہ ہے جو انسان اپنے ہاتھ سے کما کے کھاتا ہے. دوسری فضیلت, اپنے ہاتھ سے کما کے کھانا سب سے بہترین رزق ہے. خیر الکسب کسب الرجل بیدہ, بہترین روزی بہترین رزق وہ ہے جو انسان اپنے ہاتھ سے کماتا ہے. وَكُلُّ بَيْعٍ مَبْرُور, ہر وہ بیع و شراء جو شریعت کی روشنی میں کی جائے. تیسری فضیلت, ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا افضل الکسب کسب الرجل بیدہ, سب سے افضل لقمہ وہ ہے جو انسان کما کے کھاتا ہے. چوتھی فضیلت, کامیاب لقمہ جو انسان اپنے پیٹ میں اتارتا ہے افلح من ہدی الی الاسلام وکان عیشہ کفافا وقنعہ بما آتاہ. کامیاب ہے وہ شخص جس کو اسلام کی طرف ہدایت دی گئی اور اس کو اتنی روزی دی گئی اس کے محنت پہ کہ اس کو کافی ہو جائے اور اس پہ قناعت کرنے والا ہو, یہ سب سے کامیاب روزی والا انسان ہے. پانچویں فضیلت, ان احق ما اخذتم علیہ اجرا کتاب اللہ. صحابہ کرام سفر کر رہے تھے, بنو سلیم کے قبیلے کے پاس پہنچے, انہوں نے ضیافت نہیں کی, مہمان نوازی نہیں کی, ان کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا. آگے هل عندكم راق, کوئی ہے دم کرنے والا؟ کہا دم کرنے والا تو ہے لیکن مفت میں نہیں ہوگا, تم نے ضیافت کا حق نہیں دیا تو دم ہوگا لیکن اس کے بدلے بکریاں لیں گے ہم. سردار کو تکلیف ہو بکریوں کی کیا بات ہے؟ صحابہ نے سورت الفاتحہ پڑھی اور دم کر دیا اور بچھو کا ڈسا ہوا یوں درست ہو گیا کانما نشق من عقال, جیسے گیرا باندھی ہوئی تھی وہ کھل گئی. بکریاں تو لے لی ان کو سبق دینے کے لیے, اب سوچ میں پڑ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے بتایا کہ ہم نے یہ کام کیا. فرمایا اضربوا لي سهما, میرا حصہ کدھر ہے؟ سکھایا تو میں نے تھی تمہیں سورۃ الفاتحہ, میرا حصہ کدھر ہے؟ بتایا کیا
إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. سب سے حقیقی روزی وہ ہے، وہ لقمہ ہے جو تمہیں اللہ عطا کرتا ہے کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی وجہ سے. یہاں یہ رک کر میں اشکال بھی دور کر دوں، آج افراط و تفریط معاشرے میں جو نیک آدمی ہے، پہلے سب میں بیٹھنے والا ہے، کو تاجر نظر آ جائے کہتا ہے یہ تو دنیا دار ہے، میں دیندار ہوں. یہ اصطلاح ہی غلط ہے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ عثمان اور عبد الرحمن ابن عوف جو صحابہ تھے، جو عالمی منڈی کے صف اول کے تاجر تھے، وہ دنیا دار تھے. دنیا دار اس کو کہتے ہیں جو بے نماز ہو، دنیا دار اس کو کہتے ہیں جو روزہ نہ رکھتا ہو، جس کا اللہ پہ ایمان نہ ہو. یہ رائے بھی غلط. اور دوسری رائے جو معاشرے میں اس وقت ٹپک رہی ہے وہ کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ ساری دنیا کو تجارت کرنی چاہیے. یہ مولوی جو بیٹھ کے پڑھا رہے ہوتے ہیں نا قرآن، ان کو بھی تجارت کرنی چاہیے. یہ حلال نہیں کھاتے کیونکہ ان کا ہاتھ نہیں لگتا. یہ بیچارے قرآن بھی ہاتھ میں پکڑ کے پڑھتے ہیں اور سوٹیاں بھی ہاتھوں پہ کھا کے یہاں تک پہنچے ہوتے ہیں. ایک ایک چیز میں ہاتھ ہی لگتا ہے. کیا لگتا ہے؟ صحیح بخاری کی روایت کہاں لے جائیں گے؟ ان احق ما اخذتم علیہ اجرا کتاب اللہ. اب صحابہ کرام نے سورۃ الفاتحہ پڑھ کے جو 40 بکریاں لی، وہاں تو حدیث آ گئی کہ سب سے حقیقی یہ اجر ہے. اور آپ حیران ہوں گے، مسلمانوں کو آج افراط و تفریط نے ہلاک کیا ہے. افراط و تفریط میں نہیں پڑھنا چاہیے. رائے وہ دے جو شریعت کے موافق ہو. کسی بھی پہلی صف میں بیٹھنے والے کو جائز نہیں کہ وہ کسی شخص کا احترام اس لیے نہ کرے یہ کون سا مولوی ہے، یہ تو تاجر ہے. یہ رائے غلط ہے. عثمان بن عفان کون تھے؟ عبد الرحمن بن عوف کون تھے؟ اور عالمی منڈی میں لوگ کہتے رہے جاؤ عکاظ منڈی میں، ذوالمجاز اور مجنہ میں کیوں جائیں؟ وہاں عبد الرحمن بن عوف اور عثمان نامی ایک تاجر ہے، نہ اس نے کبھی زندگی میں جھوٹ بولا ہے، نہ تمہیں ناقص مال دے. مسلمانوں کو اللہ نے کمال دیا تھا. اور یہ کہہ دینا، آج سے کوئی 22 سال پہلے پروگرام ہوا تو ایک شخص نے اٹھ کے فتویٰ دے دیا. فتویٰ کیا دیا؟ وہ ایک ضعیف حدیث پیش کر دی اور کہا کہ جو قرآن پڑھا کے اجرت لیتا ہے وہ تو حرام کھاتا ہے، وہ تو جہنم کے انگارے پیٹ میں ڈالتا ہے. اب اہل علم کے مجلس تھی، شیخ الحدیث بیٹھے تھے اور یہ جناب محترم مکرم اور محتشم پروفیسر صاحب تھے. غصہ نہ کیجئے گا، اگر کوئی پروفیسر ہے میرے سر کے تاج ہے، محترم ہے ہمارے لیے. اب جو محدثین کے سلسلہ چلانے والے ہیں ان کے اندر اچھل ابل کے کام کرنے کی عادت نہیں ہوتی. اب سارے بیٹھے ہیں، اب کیا کہیں اس کو؟ جناب یہ حکومتی یونیورسٹی میں اس وقت پڑھا رہا ہے، لیکن دیندار جو ہے وہ ڈرتا نہیں ہے. وہ ایک اٹھا اللہ کا نیک بندہ، اس نے کہا جی بات وہی ہے جو انہوں نے کر دی ہے، دعا کرو اللہ ہم سب کو حلال کھانے کی توفیق دے. لیکن میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کا ترجمہ پڑھا کر اور اسی طرح کی چند صورتوں کا ترجمہ پڑھا کے انجینئرنگ یونیورسٹی میں 40,000 اگر کو جیب میں ڈالے تو وہ ہے حلال، اور سارا دن سارا قرآن جیت پڑھائے اور اس کی جیب میں کوئی 4,000 ڈال دے تو یہ ہے حرام. باقی آپ سمجھ چکے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. افراط و تفریط کب پیدا ہوتی ہے؟ جب شریعت کو نہ مانا جائے، اپنے جذبات اور اپنے زہر کو ابلا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تجارت کی فضیلت سمجھائی. کیوں سمجھائی؟ کان آدم حراسا. خود آدم علیہ السلام زراعت کرنے والے تھے. وَكَانَ نُوحًا نَجَّارًا.
نوح علیہ الصلوۃ والسلام نجاری تھے، کارپینٹر کا کام کرتے تھے، وَكَانَ اِدْرِيسُ خَيَّاطًا، اور ادریس علیہ الصلوۃ والسلام درزی کا کام کرتے تھے، کپڑا لباس اس کو اس کی سلائی کیا کرتے تھے، اور حدیث سے کہتی ہے ان ادریس کان خیاطا، ادریس علیہ الصلاۃ والسلام کپڑے کو لیتے، وکان یغرز ابرا، ایک طرح سے سوئی ڈال کر کہتے سبحان اللہ، جب باہر نکلتی تو کہتے الحمدللہ، اور اسی طرح ہی پورا کام کرتے. اور یہاں رک کے میں کہنا چاہوں گا اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو بڑی فہم دی ہے، امبرائڈری کا کام کرنے والے اگر یہ کہہ دیں آج سے کہ لو جی جو ذکر کرتے کرتے یہ کام کرے گا، مشین چلائے گا، ہم اس کی تنخواہ میں اضافہ کرتے ہیں، تو یہ ادریس کی سنت کو زندہ کیا جا سکتا ہے. داود علیہ الصلوۃ والسلام جس کو اللہ تعالی نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا، ہم نے داود کو فضیلت سے نوازا، یا جبال اوبی معه والطیر وألنا له الحديد، لوہے کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح مولڈ کر دیا ان کے لیے، وأسلنا له عين القطر، وہ لوہے کو پگھلا کر اللہ تعالیٰ نے کیسی صلاحیت دی کہ جس طرح پانی ہوتا ہے اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اس کو مولڈ کر دیا، جو چاہے بناتے رہے. ان اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا، اور حکم دیا ان اعمل سابغات، بڑی بڑی چیزیں بنوائیں اللہ تعالیٰ نے، اور کیا فرمایا، یہ کڑیاں بنانی ہیں تو کہاں کیل لگے گا، کہاں لگانا ہے، اس کا سائز مناسب رکھے گا. اللہ تعالیٰ نے یہ صناعت اور حرفت کا علم داود علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا. اور کوئی ایسا پیغمبر نہیں جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا ما من نبی الا وقد راع الشاي، ہر نبی نے بکریاں چرائیں. راز کیا ہے؟ بکری ایک ایسا جانور ہے تھوڑی سی توجہ نہ ہو تو دوڑ جاتی ہے، اور ایک لگا دے تو ساتھ ہی اس کی ٹانگ لٹک جاتی ہے. جس کو پیغمبر بنانا تھا اس کے اندر حلم پیدا کرنے کے لیے اور نرمی کا یہ ایک پریکٹس کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ تمام انبیاء سے بکریاں چروائیں. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انی لارع الغنم لاہل مکہ بالقراریط، میں بھی مکے والوں کی بکریاں چرایا کرتا تھا قراریط کے بدلے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضیلت کو بیان کرنے کے بعد آئیے اصل موضوع کے منطلقات کی طرف. علماء امت نے بحث کی ہے، امام ماوردی فرماتے ہیں کہ زندگی میں کاروبار کی تین شکلیں ہیں، زراعت، تجارت، صنعت و حرفت. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ تجارت تمام کاموں میں افضل ہے، اور سبب کیا بیان کیا؟ کیونکہ قتادہ بیان کرتے ہیں التجارت رزق من رزق اللہ لمن طلبها بصدقها، تجارت یہ اللہ کے رزق میں سے ایک رزق ہے، سچ اگر وہ سچائی کے ساتھ وہ تجارت کرتا ہے تو اس سے پیارا رزق کسی کے پاس نہیں. اور امام ماوردی بیان کرتے ہیں زراعت افضل ہے تجارت سے بھی اور صناعت و حرفت سے بھی، کیونکہ اس میں اللہ پہ توکل زیادہ ہوتا ہے جو زراعت کرنے والے ہیں، اس میں ہاتھ بھی زیادہ استعمال ہوتے ہیں، اس میں لوگوں کے لیے بھی نفع زیادہ ہے. کیسے نفع زیادہ ہے؟ لا يغرس مسلم غرسا ولا يزرع زرعا فيأكل منه انسان او دابة او شيء الا كانت له صدقة. کوئی درخت لگاتا ہے، کوئی شجرکاری کرتا ہے، یا کوئی بھی ایسی کاشت کرتا ہے، وہ تو گھر سویا ہوا ہے، کوئی انسان پھل توڑ کے کھا جائے، کوئی جانور کچھ کھا لے، کوئی اور چیز کھا لے،
وہ گھر سویا ہوا ہے جو کچھ کھایا گیا لوگ اس کو چوری کہتے ہیں حدیث کہتی ہے یہ اس کے نام پہ ہم نے صدقہ لکھ لیا آج مسلمانوں نے اس فضیلت کو بھی ختم کرنے کے لیے اگر دو سے چار کنال پہ کوئی چیز لگا دیتے ہیں تو وہاں چھتی کو باوے بھی لگا دیتے ہیں کہ جانور آئیں نہ کہیں کہ بندہ کھڑا ہے اور حدیث کہتی ہے کہ یہ صدقہ ہے تیسرا پہلو صناعت اور حرفت قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ لوہے کو ہم نے اتارا ہے اس میں پاور بھی ہے پروفٹ بھی ہے قوت بھی ہے اور نفع بھی ہے یہ آیت مسلمانوں کے لیے اتری ہے نا یہ الگ بات ہے کہ مسلمان اس کو بھول گئے اور کافروں نے اس کو اختیار کر لیا اس لیے بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ صناعت و حرفت ہر موقع پہ کبھی تجارت افضل ہے کسی کے لیے زراعت افضل ہے کسی کے لیے صناعت افضل ہے جب یہ سارے پہلو ملیں گے تو پھر کائنات کا جو لب ہے وہ انسان کے سامنے آتا ہے اور داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے خلیفہ بنایا جو حکومت کرنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ تجارت اور زراعت کو ساتھ لے اور صناعت اور حرفت کو بھی ساتھ لے تب جا کے یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض ہم نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے زمین پر تو تم انصاف کے فیصلے کرنا ولا تتبع الہوا تم خواہشات کے پیچھے نہ چلنا فیضلک عن سبیل اللہ یہ خواہشات تمہیں سیدھے راستے سے دور کر دیں مدینہ کے اندر قریش ان کا شغل تجارت تھا مہاجرین اپنے ذاتی اعمال کرتے تھے زراعت کرتے تھے وَكَانَ أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عُمَّالُ أَنفُسِهِمْ صحیح بخاری کی روایت ہے قریشیوں نے تجارت کو اختیار کر لیا اور باقی لوگوں نے زراعت کو اختیار کر لیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خلیفہ بنایا گیا انہوں نے سر پہ کپڑے رکھے اور بازار کو چل دیے ابو موسیٰ اشعری اور عمر رضی اللہ تعالی عنہما ملے کہاں جا رہے ہیں کہا جا رہا ہوں اپنے کام پہ کہا اب تو آپ خلیفہ بن گئے ہیں کہا آپ جانتے ہیں کہ مجھے اللہ نے جو ہنر دیا ہے میرے گھر کے اخراجات پورے ہیں یہ مسلمانوں کی جو خلافت ہے یہ تو میں نیکی کے لیے کروں گا کہا نہیں اب یہ نہیں ہو نفرض لك فرضا اب آپ مسلمانوں کے معاملات کو دیکھیں آپ کے ان معاملات کو ہم دیکھیں گے چنانچہ آدھا وسق ان کے لیے روزانہ کا مقرر کیا گیا اور انہوں نے مسلمانوں کی خلافت کی ذمہ داری کو نبھایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں تجارت کی فضیلت کو بیان کیا اصول سمجھائے شاید کسی کو یاد ہو ایشیا کا مشرقی علاقہ افریقہ کا وسطی علاقہ انڈونیشیا ملائیشیا فلپائن تنزانیہ کینیا اور مالدیپ کے جزیرے اور ویتنام ان ساری جگہوں پہ اگر اسلام پہنچا ہے تو کیسے وہاں لکھا کیا ہے سکانو تلک البلاد من عبدت الاوثان یہاں کے رہنے والے سارے بتوں کے پجاری تھے او النصارى یا عیسائی تھے او غیرہم یا کچھ اور مذاہب کے لوگ بھی تھے لیکن فیتعجبون من اخلاق التجار واماناتهم ان کو تعجب ہوتا کہ وہاں تاجر گئے جن کا اخلاق بڑا اچھا تھا جن کے اندر امانت داری اور دیانت داری تھی فیسألون عن سبب تلك الاخلاق انہوں نے سوال کیا کہ آپ کے اخلاق کیوں اچھے ہیں آپ کون لوگ ہیں آپ کے اندر دیانتداری بڑی ہے فقالوا الاسلام کہا ہم مسلمان لوگ ہیں اسلام سکھاتا ہی اخلاق ہے اسلام سکھاتا ہی دیانتداری ہے اور امانتداری فتعرفون الاسلام انہوں نے پھر اس اسلام کو پڑھا اور یہ سارے کے سارے ممالک اور علاقے ان مومن تاجروں کی وجہ سے مسلمان ہوئے
کی وجہ سے اسلام کو عظمت ملی کہ ان اصولوں کی روشنی میں وہ تجارت کرتے تھے. احادیث کی روشنی میں تجارت کے کچھ اصول ہیں. سب سے پہلا اصول, تجارت کسی حرام چیز کی نہ کی جائے. ناراض نہ ہوئیے کہ ملٹی نیشن کمپنی آتی ہے, آؤ جی ہم تجارت کرنا چاہتے ہیں, ہوگا کیا, شراب کی فیکٹری لے لیں گے. حرام, جس چیز کو شریعت نے حرام کہہ دیا اس کی تجارت بھی حرام ہے. کیوں حرام؟ کام نہیں کر سکتے. کل نبت کل جسد نبت من سحت فالنار اولى به. جس جسم میں حرام لقمے جاتے ہیں اس کے لیے آگ ہی اچھی ہے. من لبس من اشترى ثوبا, جو لباس خریدتا ہے, بعشرة دراہم, دس درم کا, ففیہ درہم حرام, نو درم حلال کے ایک درم حرام کا ہے. لم يقبل اللہ صلاته ما دام علیہ, جب تک وہ لباس پہنے رکھے گا وہ کوئی بھی نماز اس کی قبول نہیں. پہلا اصول, کسی حرام چیز کی تجارت اور کاروبار نہیں ہو سکتا, نہ بیچا جا سکتا نہ خریدا جا سکتا. تجارت کا دوسرا اصول, دھکے سے تجارت نہیں. تجارت کرنے والے محبت سے بیٹھیں اور رضامندی سے تجارت کریں. شراکت ہے, آدھا تیرا مال آدھا میرا مال. مضاربت ہے, مال تیرا ہے محنت میں کروں گا لیکن رضامندی سے. کیونکہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, آپس میں ایک دوسرے کے مال نہ کھاؤ, الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم, ہاں اگر تم تجارت کرو رضامندی سے تو پھر یہ مال کھانا نہیں, یہ تمہارا حق بنتا ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں, لا يتفرقن في بيع الا عن تراض, جب دو کاروبار کرنے کے لیے بیٹھے تو اس وقت تک اٹھے نہ جب تک راضی نہ ہو جائیں, اگر راضی نہیں ہوں گے تو وہ کاروبار اسلامی نہیں ہو. آج کیا ہوتا ہے, نہیں تم سائن کرو نا, او کچھ نہیں ہوتا سائن کرو, کہتا ہے میں نے نہیں کرنا, کہتا ہے مجھے نہیں موافق, نہیں نہیں میں نے کروانا ہے تجھ سے, غلط ہے. انتراض, رضامندی ضروری ہے. رضامندی کے ساتھ کاروبار ہوگا, دھکے کے ساتھ کاروبار کرنا جائز نہیں. اور اگر اختلاف ہو جائے اس کا بھی شریعت نے حل رکھا, اذا اختلف البیعان فالقول قول البائع, اگر بیچنے والے اور خریدنے والے کا اختلاف کسی بات پہ ہو جائے تو اعتبار ہوگا اس بات کا جو بیچنے والے نے کہی, خریدنے والے کا وہاں اعتبار نہیں ہوگا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تجارت کا تیسرا اصول, حلال چیز کا کاروبار اور تجارت رضامندی کے ساتھ. تیسرا اصول, لکھ کر کاروبار کیا جائے, گواہ بنایا جائے. بہت مشکل ہے یہ, لیکن حدیث آگی ہے, کیا کر سکتے. عداء بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے اونٹ خریدا, کہا ادھر آؤ لکھو. میں نے کہا آپ کے ساتھ لکھو, آپ جیسا بھی دنیا میں کوئی سچا انسان پیدا ہوا ہے؟ کہاں, میرے ساتھ لکھو. لکھوایا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, هذا ما اشتراه عداء بن خالد بن حوذة من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, اشترى منه عبدا او امة لا داء ولا غائلة ولا خبزة, بيع المسلم للمسلم. لکھوایا کہ عداء بن خالد بن حوذة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خرید رہے ہیں غلام یا لوڈی, تین شرطوں کے ساتھ. اس میں کوئی بیماری نہیں, کوئی دھوکہ نہیں, ولا خبص, میں جو مال بیچ رہا ہوں اس میں کوئی خباثت نہیں. بیع المسلم للمسلم, ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے بیع کر رہا ہے. آج اگر میری بات کی گہرائی تک پہنچنا چاہیں
تو آپ پہنچ سکتے ہیں بازاروں میں. اس وقت سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ کوئی شخص کسی کو گواہ بناتا نہیں, کسی کو گواہ بنانا تو دور کی بات, لکھتا نہیں. جب اچانک کوئی ایسا مسئلہ بن جاتا ہے تو اس نیک انسان کے لاکھوں کروڑوں روپے ڈوب جاتے ہیں اور وہ بیچارہ گھر میں پریشان ہو جاتا ہے. سبب کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ یدعون اللہ فلا یستجاب لہم, تین ایسے لوگ ہیں وہ دعا بھی کریں اللہ ان کی دعا کو قبول ہی نہیں کرتے. رجل کان لہ علی رجل دین فلم یشہد علیہ, جو کاروبار کرتا ہے لین دین کرتا ہے, گواہ نہیں بناتا, لکھتا نہیں ہے, یہ سجدے میں پڑا دعائیں بھی کرتا رہے, اس کی دعا ہی قبول نہیں ہوتی. اور اس حدیث کے آخر میں یہ بھی ہے, وہ بھی تجارت کے متعلق ہے, من آتا مالہ سفیہا, جو چھوٹے بچوں کے سپرد مال کر دے کہ تم تجارت کرو, جن کو عقل و فراست نہیں, اس کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی. یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی سے کاروبار کروا لیتا ہوں, بڑی قابل ہے, چلو بیوی مجھ سے زیادہ لائق فائق ہے, وہ کر لے. من آتا مالہ سفیہا النساء والصبیان, بچوں اور عورتوں کو جو مال سپرد کر دے اس کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی. اور تعجب کی بات یہ ہے قرآن مجید کا سب سے لمبا رکوع, یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوه, یہ نازل ہوا تھا ابو بکر پر, عمر پر, عثمان پر, علی پر, ان سے بڑا بھی کوئی ایماندار ہے؟ آج لوگ کیا کہتے ہیں, اور نہیں جی ہماری ٹی ڈی ہے, یہ ٹرسٹ ڈیل ہے, کانفیڈنس بھی ہونا چاہیے, یہ نیک آدمی ہے, اس کے ساتھ لکھنے کی کیا وجہ ہے, ہمیں اعتبار ہی بڑا ہے, میرے اندر سیلف ریلینس ہی بڑا ہے. تم ابو بکر سے بھی نیک ہو گئے, تم عمر سے بھی نیک ہو گئے, تم عثمان و علی سے بھی نیک ہو گئے, ہم مانتے ہیں, لیکن ہمارا ایمان یہ گواہی نہیں دے سکتا کہ تم نیک ہو جاؤ ان سے. جب اللہ کے رسول لکھتے ہیں تو اس سے بڑا دیانت دار تو دنیا میں آیا ہی کوئی نہیں. اس لیے یہاں رک کے اصول سن لیجئے, کام آئے گا. آج 20 ملین کی شپمنٹ آپ نے دبئی بھجوائی, میں ایک مثال دے رہا ہوں, آپ نے پراپر ڈاکومنٹیشن کی ہے, گواہ بنائے, لکھا ہے, چوتھے دن کال آتی ہے کہ شپمنٹ ڈوب گئی ہے, دو لفظ بول دو, انا للہ و انا الیہ راجعون, قدر اللہ ما شاء فعل, تمہارے رب کا وعدہ ہے, حدیث کے الفاظ ہیں, اللہ کے رسول کی زبان اتھر نے بولا ہے. اگر انسان پراپر طریقہ اختیار کرتا ہے, تھرو پراپر چینل چلتا ہے, یہ تو 20 ملین ڈوب گئے ہیں نا, سب سے پہلا عوضہ اللہ, اللہ 20 کی بجائے 40 دیں گے اور یہ سارے کا سارا صدقہ اور اجر میں شامل ہو جائے. اگر آپ نے 10 ملین کی شپمنٹ بھجوائی ہے, ڈاکومنٹیشن پراپر نہیں کی, اعتماد, جس کو کہتے ہیں اندھا اعتماد, مومن اندھا اعتماد نہیں کرتا, ناراض نہ ہوئیے گا, کال آتی ہے ڈوب گئی, آپ جو چاہے پڑھ لو, اس کا عوض نہیں ملے گا, اس کا اجر نہیں ملے گا, آپ یہ کہنے کے لائق بھی نہیں کہ فلاں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا. آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ میں نے 10 ملین اپنا خود ڈبویا ہے کیونکہ میں نے شریعت کی سرپرستی کو قبول نہیں کیا. چوتھا اصول, کاروبار کے اندر دھوکہ نہ ہو, چیک ایسے دے دیا یہ ڈس آنر ہو جائے گا, چیز ایسی دے دی جس میں دھوکہ ہے. اس حدیث میں آتے ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بیع الحصا وعن بیع الغرر, دھوکے کی بیع, ایک نہیں 100 تھان کپڑے کے پڑے ہیں, کینکری مارے جس میں لگے گا وہ مجھے 15 روپے کا دیں گے آپ, وہ 1000 کا دیں گے, دھوکہ ہے. آپ جب تک دیکھیں نہیں اس وقت تک خریدنے کے مجاز ہی نہیں. من غش فلیس منا, جو دھوکہ کرتا ہے اس کا تعلق ہمارے ساتھ نہیں ہے. آپ بازار میں جا رہے تھے, گندم پڑی تھی, آپ نے ہاتھ, ادخل یدہ,
اپنا ہاتھ گندم میں داخل کیا فَأَصَابَتْهُ بَلَلَا، ہاتھ باہر نکالا تو گندم گیلی تھی، فرمایا فَلَا جَعَلْتَهُ فَوْقَ الطَّعَامِ، یہ گیلی گندم تم نے اوپر کیوں نہیں کی، حَتَّى يَرَاهُ النَّاسَ، تاکہ لوگ دیکھ لیتے اس کے مطابق ریٹ لگاتے، جو دھوکہ کرتا ہے، المکر والخداع فی النار، دھوکہ کرنے والا اور مکار انسان جو ہے یہ جہنم کا ایندھن بننے والا ہے. اور آج ہوتا کیا ہے، جب عید کے اندر مسائل بیان ہوتے ہیں قربانی میں کہ جس کی دم کٹی ہو ایسے جانور نہ ذبح کیا کریں، وہ ایک بیچارہ گائے لے کے آ گیا، کہتا ہے جی وہ پائپ چڑھایا ہوا تھا اس کی دم پہ، وہ گائے ڈر کے بھاگی، ہم نے جلدی سے پائپ کو پکڑا، وہ ہمارے ہاتھ میں ہی رہ گیا. کیسے کمال کے لوگ ہیں، وہ چھوٹی سی دم کاٹ کے اس کے نیچے سے نکالی، باقی خالی پائے بھی تھا. ان لوگوں کے اوپر اللہ کی رحمت کا نزول کیسے ہو؟ تجارت کا پانچواں اصول، اگر عیب ہے کسی چیز میں تو بیان کرو. المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. لا يحل لمسلم، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں، من باع من اخیه بیعا فیہ عیب الا بینہ، اس کا حق یہ ہے بیان کرے، بھائی خریدنے لگے ہو یہ اس کے اندر عیب ہے، اب قیمت لگاؤ کتنے کی لینی ہے. اور یہاں اپنے دل کو تھام کے ذرا بیٹھیے گا، کرتا کون ہے ایسا؟ عیب بتا دیا تو لے گا کون؟ اس ان صحابہ کے ایمان کو بھی دیکھیے جن کو اللہ کے رسول نے سمجھا دیا تھا، البیعان بالخیار ما لم يتفرقا، دو بیٹھے ہیں ڈیل کرنے والے، یہاں بیٹھے بیٹھے جو بھی آپ نے کرنا ہے کر لیں، جب یہاں سے اٹھ کے چلے گئے تو یہ بیع واپس نہیں ہو سکتی، یہ ڈیل پکی ہو گئی. ایک شرط ہے، اگر تین دن کا اختیار دے دے کہ تین دن سوچ لو اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے، لیکن اگر اختیار نہ دیا جائے، جب اٹھ کے یہاں سے چلے گئے ہیں تو اس ڈیل کو پورا کرنا پڑے گا، تو دوڑ نہیں سکتا. وَإِن صَدَقَ، اگر دونوں سچ بولے، خریدنے والا بیچنے والا سچ بولے. سچ کا مطلب کیا ہے بھائی؟ گاڑی ویسے تو 98 ماڈل ہے، ویسے دو کو مرتبہ لگی ہوئی ہے، اس کے مطابق ریٹ لگے گا. اور بلا شبہ جب عیب بتائے گا تو جو اس کے خواب پہ پورے تو نہیں ہوں گے، قیمت تو تھوڑی ملے گی. میرے رب کا فیصلہ سنیے، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، وَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَا، اگر دونوں سچ بولے اور حقیقت حال کو بیان کر دیں، بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، دونوں خوش ہو جائیں، اللہ تعالیٰ ان دونوں کی اس بیع و شراء میں وافر برکت نازل فرما دے. وہ جو قیمت کم ہوئی جب برکت آ جائے گی، وہ اسے ایک نہیں، وہ تو سینکڑوں گنے زیادہ ہو جائے گی. وَإِن كَتَمَا وَكَذَبَا، اگر دونوں نے چھپا دیا اور جھوٹ بولا. دونوں نے چھپایا کیسے؟ کچھ سادہ لوگ بھی ہوتے ہیں، آپ حیران ہوں گے یہ سن کے، ایک آدمی نے کہا کہ آپ پھر چیک دے دے، آپ پھر مجھے پیسے دے دے. کہا چیک دیتا ہوں. اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں تھا، وہ اندر گیا اور کمپیوٹر پہ چیک لے کے سادہ کاغذ پہ اس کو دے دیا. اس نے آرام سے اس کو جیب میں ڈالا اور بینک چلا گیا. کہا کس بینک میں جانا ہے؟ فلاں میں. انہوں نے دیکھ کے کہا یہ آپ کو کس نے دیا؟ کہا فلاں نے. کہا اس کے پیسے نہیں ملتے. کہتے کیوں نہیں چیک کیا؟ یہ دیکھو لکھا ہوا ہے. لکھا لکھا تو چیک کی ہوا ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اس کو اپنا ایمان بھی چیک کرنا چاہیے جس نے اس طرح دھوکہ دیا. اور آپ یہ بات سن کے اور پریشان ہوں گے، آپ مجھے 25,000 روپیہ دے دے، میں آپ کو 2 مہینوں کے بعد لوٹا دوں گا. لوٹا دوں گا. 2 مہینے گزرے، اس نے کہا جناب میرے 25,000. وہ اندر سے گیا، اس نے شاپر میں لوٹا ڈالا اور اس کو لا کے دے دیا. کہتا یہ کیا؟ تو لکھا یہ کہ میں لوٹا دوں گا. مسلمانوں کو جائز نہیں ہے اس طرح باتیں کرنا. چھٹا راز، چھٹا اصول، اعط الاجیر اجرا قبل ان یجف عنقه، تجارت کا چھٹا اصول ہے، مزدور کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی اجرت دینی چاہیے. حرام کاروبار نہیں، حلال، رضامندی کے ساتھ لکھ کر، دوا بنا کر، دھوکہ اور فراڈ نہ ہو.
عیب ہو تو بتا دیجئے. چھٹا اصول، اس کی اجرت پسینہ خشک ہونے سے پہلے دینی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اصول سکھائے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله على احساني والشكر له على توفيقي وامتناني، اما بعد. ساتواں اصول، کسی کمزور پارٹی کو کمزور سمجھ کے ان کے مال کو ہڑپ کرنا جائز نہیں. ان الله لا يقدس امة لا يعطون الضعيف حقه، اللہ تعالیٰ ایسی امت کو کبھی عزت نہیں دیتے جو کمزوروں کو ان کے حق دبانے والے ہوتے ہیں، ایسی قوم پہ کبھی رحمت کا نزول نہیں. آٹھواں اصول، ایک مسلمان خرید و فروخت کر رہا ہے تو تم اس کے اوپر خرید و فروخت نہ کرو، اس کی ڈیل توڑوانے کے لیے. وَلَا تَنَاجَشُوا، ریٹ نہ بڑھاؤ اس نظریے سے کہ یہ چھوڑے میں لے لوں. لَا يَبِيعُ بَعْضُكُمْ عَلَى بَيْعِ أَحَدٍ عَلَى بَيْعِ بَعْضٍ، ایک مسلمان ڈیل کر رہا ہے، حتی یبتاع او یزر، وہ خرید لے اللہ تعالیٰ اس کو برکت دے، ہاں اگر وہ چھوڑ دے تو تمہارا حق بنتا ہے کہ تم ڈیل کر لو. کسی کی ڈیل پہ ڈیل کرنا شرعاً جائز نہیں. نواں اصول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اشتغیت مبیعا فلا تبعہ حتى تقبضه وفي روايه حتى تستوفيه. کڑوی بات آ گئی، جو مال خرید رہے ہو جب تک تمہارے قبضے میں نہ آ جائے تم آگے بیچنے کے مجاز ہی نہیں ہو. جب تم نے کوئی مال خریدا ہے، حتى تقبضه حتى تستوفيه، دو لفظ آئے، تمہارے قبضے میں نہ آ جائے جب تک تم پوری کی پوری اس کی وصولی نہ لے لو، تم آگے بیچنے کے مجاز ہی نہیں. دسواں اصول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی بیع و شراء کرے ایسی چیز جس کا وزن ہو بغیر وزن کیے نہ خریدے. پیمائش ہو، اذا سمیت الکیل فکل ہو، بغیر پیمائش کے نہ خریدے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الصبر، اس ڈھیر کی قیمت کتنی ہے آپ نے اس طرح منع فرمایا ہے. یہ ایک چھوٹا سا کسی گاؤں کسی شہر کے کنارے پہ پانی کھڑا ہے، اچھا جی ٹھیکہ کرو اس میں کتنی مچھلیاں ہیں، اس کے میں اتنے پیسے دیتا ہوں، جائز نہیں. یہ سارے اصول کس لیے ہیں؟ کسی مسلمان کو نقصان نہ ہو جائے. اس سے حکم یہ ہے، زن وارج، اگر اس کا تول ہے وزن ہے تول کے دو، کچھ زیادہ دو. اذا وزنتم فارجحوا، جب وزن کرو زیادہ دیا کرو. پیمائش کرو، زیادہ کاٹ کے دیا کرو، زیادہ پیمائش کر کے دیا کرو. گیارہواں اصول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ایک مسلمان تم سے کوئی چیز خریدتا ہے، حدیث کے الفاظ ہیں، آپ کے بھائی نے آپ سے کوئی پھل کوئی باغ خرید لیا ہے، خریدنے کے بعد فاصابته جائحة، اللہ تعالی کی طرف سے آزمائش آئی، وہ پھل ضائع ہو گیا ہے، وہ گھر لے جائے نہیں سکتا. فلا تأخذوا من مال اخيه شيئا، پھر اس بھائی کو رخصت دے دینی چاہیے. علام یأخذ احدکم من مال اخی، وہ کس چیز کے پھر وہ پیسے لے رہا ہے، اس بیچارے کا تو نقصان ہو گیا. مسلمان تو مسلمان کا خیر خواہ ہوتا ہے، اس کو رخصت دینی چاہیے، اتنا مال اس سے کم لینا چاہیے جتنا اس کا نقصان ہو گیا ہے. لیکن اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ وہ چھڑانے کے لیے جان بوجھ کے کوئی راستے میں کسی کو دے دے یا گرا دے یا کوئی مسئلہ کر دے اور کہے جی میرا تو نقصان ہو گیا ہے پورا آپ کر دیں. اسلام تلاعب کو پسند نہیں کرتا،
کھیل کود کو پسند نہیں کرتا. بارہواں اور آخری اصول آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ بقیہ تفصیل پھر بیان کریں گے. بارہواں اصول مومن کا یہ امتیاز ہے, وہ دو چیزیں نہیں چھوڑتا, کاروبار کے اندر کوالٹی اور خوبصورتی. حدیث کے الفاظ ہیں, خیر الامور احزمها وان قل, بہترین کام وہ ہوتا ہے جو انتہائی پختہ ہو خواہ تھوڑا ہی کیوں نہ. خیر الامور ادومها وان قل, بہترین کام وہ ہوتا ہے جو مستقل مزاجی سے ہو خواہ تھوڑا ہی. ان اللہ احب اذا عمل عملك اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه, اللہ اس بات کو پسند فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی کاروبار کرے, کوئی کام کرے, ان یتقنہ ہو تو ایکسیلنس کے درجے پہ جا کے. ان اللہ یحب من العامل اذا عمل عملا ان يحسنه, صرف اس کی مضبوطی نہیں بلکہ خوبصورتی بھی اس کے اندر ہو. یہ نہیں کہ گارمنٹس کا کام کر رہا ہے تو کہیں کتا بنا ہوا ہے, کہیں بلی بنی ہوئی ہے. مسلمانوں کو یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی. جب ہٹلر نے حکومت کی تو کیا کہا تھا کہ سب کو آرڈر دے دو, ہر روز میرا نام لے کے اپنے بچے کو پکارے اور میری تصویریں بنا کے بچوں کو دکھاؤ, ان کے دماغ میں میری محبت آئے. جس بچے کے کلیجے پہ کتا بیٹھا ہوگا اس کی محبت کس کے ساتھ ہوگی؟ ایحسنا, مسلمان کو کوالٹی بھی نہیں چھوڑنی چاہیے اور خوبصورتی بھی نہیں چھوڑنی چاہیے. اور سب سے بڑی خوبصورتی تو سفیان نے بیان کر دی نا, اور عبداللہ بن عمر نے بیان کر دی. کانوا یبتعون, صحابہ کرام اور سلف صالحین اور تابعین تجارت کرتے, لیکن لا یدعون الصلوات بالجماعہ, کبھی انہوں نے نماز با جماعت نہیں چھوڑی. اور عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں, میں دیکھ رہا تھا کہ جب اذان ہوتی فاغلق الحوانی, فوراً دکانوں کو بند کر دیتے, ودخل المسجد, اور مسجد میں وہ تاجر آ جایا کرتے. آج سوچ اتنی ہے کہ شاید ہمارے کسٹمر چلے جائیں گے, پروفٹ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے جو تجارت کا طریقہ ان کو سمجھایا. عبد الرحمن بن عوف سے کسی نے پوچھا, اتنا مال؟ اور آپ اگر صحیح بخاری کی روایت پڑھیں, میں تو حیران ہوں, ہوں گے آپ بھی حیران. مکے سے آئے, کچھ بھی نہیں لے کے آئے, چند مکھن کی ٹکیاں لے کے آئے, اور چند دن نہیں گزرے, اثر و صفرہ زردی کے نشان دیکھے, اللہ کے رسول نے فرمایا, ما ہی ام ایمال خبر, خیر ہے؟ کہا, تزوجت على وزن نوات من الذهب, میں نے کھجور کی گٹھلی جتنا سونا دے کے شادی کر لی ہے. فرمایا, بارک اللہ لك اولی ملو بشات, اللہ تجھے اور برکتوں سے نوازے. اس شخص کی دیانتداری کا حال دیکھیے, مکہ سے 1160 کلومیٹر پر بسرا ہے. مکے سے اونٹ نکلتے, 1160 کلومیٹر طے کر کے بسرا پہنچتے, اور پیچھے سے قطار ابھی ختم نہیں ہوتی تھی. وہ مٹی کا سودا کرتے, سونے کا بھاؤ ملتا. کسی نے پوچھا, راز آج ہم پوچھے نا, کیا کر رہے ہو؟ بس کچھ کر رہے ہیں, لائن نہیں بتا سکتے. نہ نہ بتانا نہیں ہے, یہ قبر میں لے کے جانی ہے تاکہ مسلمانوں کو بلندی نہ مل جائے. بخل, خوش ہونا چاہیے مسلمان تاجر کو بلندی ملے. مسلمان تاجر دنیا کے اندر سامنے آئے, کیونکہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے, تاجر الصدوق الامین المسلم, جو تاجر سچا ہے, امانت دار ہے, مسلمان ہے, کافر نہیں. مع الشہداء یوم القیامہ, قیامت کے دن شہیدوں کی صف میں کھڑا ہو. اور دوسری بات میں آتا ہے, نور کے ممبروں پہ بٹھائے جائیں گے. یہ کتنا انسان بخیل ہو گیا ہے, کیونکہ مسلمان تاجر ہو, اس کے لیے دعا کرنی چاہیے, الہ العالمین اس کو حسد سے بچا, اس کو فتن و آزمائشوں سے بچا, اے اللہ اس کو ایمان بھی زیادہ دے, اس کی تجارت کو بھی اور بڑھا. مسند احمد کی روایت ہے, لا بأس بالغنى لمن اتقى الله عز وجل, ایسے مال کا کوئی خوف نہیں ہے جس کے ساتھ تقویٰ ہو. تقویٰ ہو تو پھر جتنا بھی مال ہے نعمت ہے, اگر ایمان نہیں تو جتنا بھی مال ہے وہ مصیبت ہے.
تو عبد الرحمن بن عوف سے جب پوچھنے والے نے پوچھا کہا آ جاؤ کسی اور کو بھی بلا لو. بلا لیا. کہتے ہیں پہلا میرا راز یہ ہے تجارت کا، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، میں نے آج تک تجارت کی وجہ سے نماز با جماعت نہیں چھوڑی. دوسرا راز، میں نے آج تک جھوٹ نہیں بولا. تیسرا راز، میں نے نشہ نہیں کیا مال کا. کیا مطلب نشہ؟ کچھ لوگ بیچارے کچھ چیز لے کے بیٹھے رہتے ہیں دو دو سال، پتا اس وقت چلتا ہے 50 لاکھ کی چیز خریدی تھی اور رہ گئی 35 لاکھ کی، اب دورے پڑ رہے ہیں، نشہ ہے. اور عبد الرحمن بن عوف کہا کرتے تھے میں جانور جب خریدتا تو 3 دن سے زیادہ اپنے پاس نہیں رکھتا تھا. ایک دن میں نے 1000 جانور خریدا، اونٹ جتنے کا خریدا اتنے کا ہی بیچ دیا، لیکن اللہ نے عقل و فہم دی تھی. جب ڈیل کر رہے تھے بیٹھے، میں نے کہا سنو اتنے کے میں تمہیں دے رہا ہوں لیکن رسیاں میری ہیں. میں نے وہ 1000 رسیاں اتاری، ایک ایک درہم کی رسی بیچ کے 1000 کا پروفٹ اللہ نے وہاں بھی دے دیا. اگر صفحے اول کے تاجر تھے تو صفحے اول کے نمازی بھی تھے. صحیح بخاری کی روایت ہے جب عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تو خنجر لگا، وہ گر گئے، صحابہ آگے بڑھے ان کو پکڑا. باقی نماز صبح کی ہے، میں صبح کی نام لے رہا ہوں. بالکل پیچھے امام کے کون کھڑے تھے؟ عبد الرحمن بن عوف، جنہوں نے باقی نماز مکمل کروائی تھی. وہ صرف صفے اول کے عالمی منڈی میں صفے اول کے تاجر نہیں تھے، صفے اول کے نمازی بھی تھے. اور چوتھا راز، وہ کہا کرتے تھے میں نے ایک بات سمجھی ہے، انی لادع ما یریبنی الی ما یریبنی فاسترحت، بے چین ہوتا تھا جب میں نے تجارت شروع کی، لیکن جب سے سمجھ آئی ہے جو چیز مجھے شک میں ڈالتی میں نے اس کو زندگی بھر اختیار نہیں کیا، میرے کلیجے میں ہر وقت راحت ہی رہتی ہے، راحت ہی رہتی. فاسترحت، میں اس وقت چین پا گیا جب اللہ کے رسول کے بات سمجھ لی، جعنا یریبک الی ما لا یریبک، چھوڑ دو اس کو جو تمہیں تمہارے دل میں کھٹکا پیدا کرتی ہے، اور اس چیز کو لے لو جس میں کوئی کھٹکا نہیں ہے. اور صحیح بخاری کی روایت ہے لا یبلغ العبد حقیقۃ التقوی، کوئی شخص تقوی کے اس درجے پہ نہیں پہنچ سکتا، حتی یترک ما حاک فی الصدر، جب تک اس چیز کو بھی نہیں چھوڑ دیتا جو اس کے دل میں کھٹکتی ہے دینی طور پر دلائل کی روشنی میں. میرے معزز اور پیارے بھائیوں اور محترم بھائیوں، یہ تھے 12 اصول. انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی اللہ کی رحمت کی توفیق سے. میری اللہ رب العزت سے دعا ہے ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کو اپنی زندگی کے زاویے میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جو اس کے رسول کی زبان سے آ گیا ہے، من ترک للہ شیئن عوضہ اللہ خیرا من، جو اللہ کے لیے کچھ ہی چھوڑتا ہے اللہ اسے اچھا بدلہ اسے ضرور دیتا ہے. ناراض نہ ہوئیے کہ آج میں نے 15 منٹ آپ کے زیادہ لے لیے، صرف 5 منٹ اور چاہیے، میں بات مکمل کر دوں تاکہ یہ موضوع مکمل ہو جائے. آج اگر کوئی ہاتھ دکھاتا ہے دکان پہ بیٹھ کر مالک کے مال سے، اگر مہینے کے 10,000 چراتا ہے، چھوڑ کے دیکھے میرا رب اسے 20,000 دے گا، یقین کر لے. آج اگر دھوکے کا مال، غلط مال چھپا کے بیچتا ہے، پروفٹ اس کو 5,000 سے 50,000 ملتا ہے، چھوڑ کے دیکھے میرا رب اس کو 1,00,000 روپے پروفٹ دے. لیکن شرط یہ ہے یقین. امام زاہدی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، کیا نقل کرتے ہیں؟ مکہ میں ایک شخص آیا حج کرنے کے لیے، ہیرے جواہرات کا ہار اس کے پاس ہے، وہ اس سے گر گیا، اب وہ بےچارا رو رہا ہے، ایوہ الناس من وجد الکیس صفته کذا وکذا فلہ 500 درہم جائز، کوئی شخص میرا یہ شاپ پر بیگ واپس کر دے جس میں ہیرے جواہرات کا یہ ہار ہے
500 درہم اس کو انعام دوں گا. پکڑنے والا کون ہے؟ نیک انسان، فقیر انسان، دو چیزیں. اس نے پکڑا، اعلان سنا، کہتے 500 درہم. جلدی سے پہنچا، لیکن جا رہا تھا تو دل میں سوچا، انعام لینے جا رہے ہو، یہ تیرا ہے؟ پہنچ کے کہتا ہے یہ لیجیے. اس نے کہا انعام لے لکھا، نہیں یہ آپ کا ہی تھا، یہ آپ کے پاس آ گیا. فقیر الحال کشتی میں بیٹھا، کچھ وقت گزرا تجارت کی غرض سے، کیا ہوا؟ کشتی ٹوٹ گئی، جزیرے والوں نے پکڑ لیا، علاج کیا، پڑھنا پڑھانا جانتا تھا پڑھانا شروع کر دیا، کہتے ہیں آپ کی شادی نہ کر دیں. کہتے ہیں یہ آپ کی مرضی ہے، میرا تو کوئی ہے ہی نہیں، اور میری کیفیت بھی آپ کے سامنے ہے. فزوجوہ، شادی کر دی. جب شادی ہوئی، فیحد النظر الیہا، جب اپنی بیگم کو لے کے آیا تو غور سے دیکھ رہا ہے. لوگوں نے کہا یہ کیا، یہ یتیم بچی ہے، اس کا باپ فوت ہو چکا ہے، اور تم اس کے ساتھ کوئی بات نہیں کر رہے، غور سے دیکھ رہے. کہتے عندی قصہ، میرے پاس ایک قصہ ہے. بتاؤ کیا قصہ ہے؟ کہا یہ وہ ہار لگتا ہے جو مکہ میں گم ہوا تھا تو میں نے واپس کیا تھا. کہا اچھا، اس کا والد تو آخری سانسوں تک روتا گیا، یا اللہ ایک مرتبہ مجھے مکے لے چل، میں اس امانت دار کو ڈھونڈ کے اپنی بیٹی کا نکاح کر کے تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. ہار چھوڑا، اللہ نے ہار بھی دے دی اور ہار والی بھی دے دی. یقین کر لیجئے، من ترک للہ شیئن عوضہ اللہ خیر من، اللہ تعالیٰ اس کو اچھا بدلہ دیتے ہیں. امام زہبی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، رقہ ایک ایسی جگہ ہے آج بھی موجود ہے، ایک شخص جس کے اندر ایمان تھا، لیکن ایماندار جو ہے شیطان تو اس کا بھی دشمن. ہوا یہ، اس کے پاس لونڈیاں اور غلام تھے جو وہ بیچتا تھا. اتفاق ایسا ہوا، ایک دن کہتا ہے کہ فلاں جو عیسائی بڑا ہے اس کی بیوی کے ساتھ کس طرح گناہ ہو سکتا، اس کو میرے پاس لاؤ. یہ غلط بات تھی، لیکن ایمان ہونے کے باوجود بھی انسان غلط سوچ لیتا ہے، اللہ کی رحمت سے بچتا ہے. اس نے کہا ایسا نہیں آئے گی. کیسے آئے گی؟ بمئت دینار، 100 دینار کے بعد. اچھا، اس نے اپنا مال دیکھا کہ یہ عورت تو لگتا ہے کہ پورے ملک کے اندر سب سے حسین ہے، 100 دینار کی کون سی بات ہے، جمع کیا اس کو دے دیا. فلما جاءت، جب وہ آئی، کہتا لا الہ الا اللہ حور مقصورات فی الخیام، میں جنت کی حوروں کو چھوڑ کر یہ سودا کرنے لگا ہوں. کہا چلے جاؤ، واپس بھیجوا جائے. وہی تولولت وسبت وقالت ما قالت، اس نے بڑی گالیاں دی کہ تم نے میری بےزتی کی ہے. کہا چلے جاؤ، میں حوروں کو نہیں چھوڑ سکتا. پھر اللہ تعالی محفوظ فرمائے، اس کو شیطان نے برگلایا، 200 دینار پہ بات ہوئی. پھر وہ آئی، پھر قرآن مجید کی آیت پڑھتا ہے، کہتا ہے قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ مرجان کی طرح ہوں گی حورے، میں ان کو چھوڑ کے اللہ کے سامنے گناہ کرنے والا ہوں. کہا چلے جاؤ، بھجوا دیا. لڑائی بھی ہوئی، برا بلا بھی کہا، اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا کہ میں نے یہ مال ضائع کیا ہے، مجھے معاف کر دے، اللہ شیطان نے مجھے برگلایا تھا. امام زہبی کیا لکھتے ہیں، ادھر اعلان ہو گیا کہ کل تک مسلمان یہاں سے نکل جائیں وگرنہ سب کو ذبح کر دیا جائے گا. عیسائیوں کا علاقہ تھا، مسلمانوں نے یورش کی اور سارے عیسائیوں کو تہس نہس کر دیا اور قبضہ جما لیا. لونڈیاں جب اکٹھی ہوئی تو اس کا کام بھی یہ تھا، ایک دکان پہ جاتا ہے، وہاں سے ایک شخص آتا ہے، جب اس نے کہا کہ میں فلاں لونڈی خریدنا چاہتا ہوں، فلاں غلام خریدنا چاہتا ہوں، دیکھا تو اس کے پاس یہ عورت بھی بطور لونڈی بیٹھی ہوئی تھی. اس نے کہا اچھا ایسا کرو، تو مجھ سے خریدنا چاہتے ہو، یہ مجھ سے لے لو اور مجھے وہ دے دو. اس کو لایا،
نکاح کیا. اب وہ تھی تو بڑی عورت, اس نے اپنا صندوق نکالا, وہ 100 دینار بھی اس میں تھا, وہ 200 دینار بھی اس میں تھا. اللہ کے لیے برائی چھوڑی, دینار بھی واپس آ گئے. پہلے گناہ تھا, پھر اللہ نے حلال طریقے سے اس کی بیوی بھی بنا دی. آج اگر کوئی چور ہے, یاد رکھنا مالک جو ہوتا ہے وہ غیب نہیں جانتا. جس نے اعتماد کر کے شاپ پہ بٹھایا ہے, فیکٹری میں بٹھایا ہے, وہ غیب نہیں جانتا, وہ دیکھتا نہیں ہے. سی سی کیمرے جتنے مرضی لگا لے, پھر بھی ہاتھ دکھانے والے دکھا جاتے ہیں. لیکن یاد رکھنا تیرا رب تجھے ضرور دیکھ رہا ہے. اور بکریوں کے چرواہے سے عبداللہ بن مسعود نے کہا تھا کہ ایک بکری دے دو. اس نے کہا میں نہیں دے سکتا, میرے مالک نے منع کیا ہے. کہا مالک کون سا دیکھ رہا ہے, تم پیسے لے لو, قیمت لے لو. کہنا بھیڑیا کھا گیا ہے. کہا مالک تو نہیں دیکھ رہا, لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے. کسی کو پتا عمر بن عبدالعزیز کون تھا؟ یہ اس بیٹی کا بیٹا تھا. جب عمر گزر رہے تھے تو ماں نے کہا ذقیہ بالماء, دودھ میں پانی ملاؤ. کہا نہیں امی جان, امی جان پانی نہیں ملانا, خلیفہ وقت نے منع کیا ہے. کہا خلیفہ کون سا دیکھ رہا ہے؟ کہا خلیفہ کا رب اور تیرا میرا رب تو دیکھ رہا ہے نا. پھر عمر نے اپنے بیٹے کے لیے اسی بیٹی کا رشتہ طلب کیا تھا, اور اسی کے بطن سے عمر بن عبدالعزیز پیدا ہوا. اللہ رب العزت ہمیں ایسی دیانتداری اور امانتداری نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.